हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर। जुल्फिकार साहब, आपने शिकवा सुना, 3 अहम बातें कि 6 महीने में 70 कारकुन टारगेट किलिंग का शिकार हुए, सर्द महरी का सामना है उन्हें, और साथ बाज अनासर हुकूमत सिंध के सरपरस्ती कर रहे हैं दहशतगर्दों की। इन 3 निकात का क्या जवाब देना चाहेंगे आप? हैदर अब्बास रिजवी साहब मेरे दोस्त भी हैं, मेरे भाई भी हैं, मुझे इनके लिए बहुत इज्जत है, बहुत कदर है। लेकिन जो इन्होंने बात की सर्द महरी की, आप खुद देख रहे हैं कि 2 दिन से फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर कराची में मौजूद हैं। वो क्यों यहाँ मौजूद थे? वो सिर्फ और सिर्फ टारगेट किलिंग का जो है आज सुबह भी फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर, डीजी रेंजर्स और मैंने, हम तीनों ने पूरे लियारी का और एडजॉइनिंग एरिया का एरियल व्यू लिया है। हेलीकॉप्टर के जरिए हम बैठ के सर जोड़ के बैठे हैं। आज सुबह भी चीफ मिनिस्टर ने मीटिंग प्रिजाइड की है, जिसमें आईजी, सीसीपीओ, डीजी रेंजर्स और इंटीरियर फेडरल मिनिस्टर और कुछ मिनिस्टर उसमें मौजूद थे, मैं भी था, और हमने मीटिंग की है, हमने प्लान किया है। आपको आपके इल्म में होगा कि जो इवनिंग गुजरी है, आज गुजरी है, उसमें पुलिस ने और रेंजर्स ने कंबाइंड एक्शन करके 50 से ज्यादा लोग गिरफ्तार भी किए हैं। तो हम कोशिश कर रहे हैं अपनी मतलब है कि इसको रोकने की। जहां तक सवाल है अमन कमेटी का, तो मैं ये पहले भी वाजे कर चुका हूं और अब दोबारा मैं कह रहा हूं कि पीपल्स पार्टी का या डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा होम मिनिस्टर का अमन कमेटी से कोई भी हमारा वास्ता या हमारे अंडर पैटर्नेज वो नहीं है। जुल्फिकार मिर्जा साहब, शिकायत की है हैदर अब्बास रिजवी ने कि हमारे साथ मौजूद थे वजीर दाखिला सिंध जुल्फिकार मिर्जा। हम कोशिश करेंगे कि उनका नुक्ता नजर जान सकें। एक बार फिर चलते हैं मुत्तहिदा अक़वामी मूवमेंट के रहनुमा हैदर अब्बास रिजवी की जानिब। हैदर अब्बास रिजवी साहब, आपने ये कहा कि हुकूमत सिंध बातें नहीं मान रही आपकी, आपको एतमाद में नहीं लिया जा रहा। कौन सी बातें जो आपकी नहीं मानी जा रही, क्योंकि इतनी सारी कोशिशें गिनवाई जुल्फिकार मिर्जा ने? वजी, आज आप जानते हैं कि मौजूदा सूरत हाल में हम मौजूदा हुकूमत के अहम तरीन एलाइज हैं। जितना बड़ा पार्लिमानी ग्रुप एमक्यूएम का है, किसी और पॉलिटिकल पार्टी का इस हुकूमत के साथ शामिल नहीं है। सिंध में खास तौर पर हम सबसे बड़े इत्तेहादी हैं, हमारी 52 सूबाई असम्बली की नशिस्तें हैं। मगर आज जो अमन व अमान के हवाले से इजलास हुआ, जिसकी हमने मुसलसल शिकायतें की हैं, आज के अमन व अमान के इजलास के हवाले से हमें इनवाइट करना तो दूर की बात है, हमें एतमाद में भी नहीं लिया गया और हमें बिल्कुल इस बारे में लाइल्म रखा जा रहा है कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। क्या हमारा ये हक नहीं बनता बहैसियत अहम तरीन इत्तेहादी कि आज सिंध में और खास तौर पर कराची के लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर जो हुकूमत के दरमियान मीटिंग और इजलास हुए हैं, उसमें एमक्यूएम को दावत दी जाती। एक तरफ तो एमक्यूएम के कारकुनान आमिर भाई जैसे शहीद का सर काटकर सड़क पर रखा जा रहा है लियारी गैंग वॉर के लोगों के हाथों, दूसरी तरफ हमें अमन व अमान की मीटिंग्स में भी नहीं बुलाया जा रहा है। अब ये एक हाथ से ताली कब तक बच सकती है वजी? अच्छा, ये भी बताइएगा कि ये कहना था कि अमन कमेटी से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का या होम मिनिस्टर जुल्फिकार मिर्जा का कोई ताल्लुक नहीं है। जुल्फिकार मिर्जा ने निहायत वाज़ेह अल्फाज में कहा है। क्या आप अब भी अपनी शिकायत पर कायम हैं? देखिए, जिस तरीके से पीपल्स अमन कमेटी के बोर्ड लियारी में लगे हुए हैं, वजी आप अपना कैमरा लेकर भेज सकते हैं। जिस तरीके से पीपल्स पार्टी के कारकुनान बाकायदा पीपल्स अमन कमेटी के बैज लगाकर लियारी में घूमते हैं, जिस तरीके से पीपल्स अमन कमेटी के प्लेटफॉर्म से करीब कुर्बो जवार के ताजरों से भत्ता जमा किया जाता है, जिस तरह पीपल्स अमन कमेटी के नाम पर लोगों को अगवा बराए तावान के जरिए अगवा करके बदीन ले जाया जाता है, जिस तरीके से यहां पर लोगों का कत्लेआम किया जाता है पीपल्स अमन कमेटी के नाम से, अगर इनका कोई वास्ता और ताल्लुक नहीं है तो उनके ऊपर ऑपरेशन क्यों नहीं होता? क्यों नहीं गिरफ्तार होते उनके लोग? आज भी रेंजर्स के ऊपर जो लॉन्चर चल रहे हैं। हैदर साहब, यही सवाल का जवाब हम हासिल करते हैं जुल्फिकार मिर्जा से, वज़ीर दाखिला सिंध। जी जुल्फिकार मिर्जा साहब, क्या कहेंगे आप? देखें, मुझे बहुत शदीद रंज और अफसोस हुआ है कि मेरे इतने जिम्मेदार दोस्त ये बात कर रहे हैं कि बदीन लेके जाया जाता है। मैं इसकी सिर्फ एक प्रूफ दे सकता हूँ, अगर हमारा वास्ता होता पीपल्स पार्टी का अमन कमेटी से या रहमान से, जो अमन कमेटी जिसने फॉर्म की थी, तो रहमान डकैत
کا جو بھی ہوا مقابلے میں وہ مارا گیا وہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں ڈاکٹر ذوالفقار مرزا انٹیریئر منسٹر تھے ان کے دور میں ہوا ہے. یہ اس کا واضح ثبوت ہے. اور پچھلے دور میں وہ پکڑا گیا اور پولیس سے بھاگ گیا. تو اب لوگ خود کمپیریزن کر سکتے ہیں کہ بھاجپا گیروں کی سرپرستی کون کرتا ہے یا کون کر سکتا ہے. جہاں تک تعلق ہے ساتھ لے کے چلنے کا بالکل ہم ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں. یہ انہوں نے یہ فرمایا کہ ہمیں کانفیڈنس سے نہیں لیا گیا. ہماری 52 سیٹیں ہیں, بالکل 52 سیٹیں ہیں. 2 دن سے رحمان ملک گورنر ہاؤس میں اور انہی دوستوں کے ساتھ تھے, انہی سے وہ میٹنگیں کر رہے تھے. تو کیا ان کا یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ پیپلز پارٹی والوں سے بھی میٹنگ کریں؟ وہ ان کی موجودگی میں پولیس والوں سے, رینجر سے, ڈی جی رینجر بھی ان کے ساتھ تھے. کل سارا دن ان سے میٹنگیں کر رہے تھے اور ایس پی ایم کے دوستوں سے کر رہے تھے. کل آپ لوگوں کی چینلز میں پٹیاں چل رہی تھی ہمارے دوست ڈاکٹر فاروق ستار کے نام سے کہ ہم نے رحمان ملک کی وجہ سے میٹنگ کا بائیکاٹ کر دیا ہے. تو اب اس میں اگر ہمیں بلیم کیا جاتا ہے کہ ہم نے نہیں, ہم لاکھ دفعہ بلانا چاہتے ہیں, ہم بلاتے رہے ہیں, آئندہ بھی انہیں میٹنگ. ذوالفقار مرزا صاحب اور حیدر عباس رضوی صاحب, آپ دونوں ہمیں سن سکتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ آپ دونوں کے پاس کیا تجاویز ہیں کہ کراچی میں امن قائم کیا جا سکے اور ایک بار پھر آپ کا اتحاد بھی برقرار رہ سکے؟ دیکھیے, ہم وجی ثانی یہ بات چاہتے ہیں کہ کراچی میں ایک دیرپا امن ہو. ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کا موجودہ پولیٹیکل سسٹم قائم و دائم رہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ملک کی صورتحال جو انتہائی پہلے سے تشویشناک ہے وہ آگے مزید خراب نہ ہو. مگر اس کے لیے لیاری میں گینگ وار میں ملوث جو نسل در نسل سے وہاں پر گینگ وار چل رہی ہے, حکومت وقت کو کراچی کے امن کے لیے, سندھ کے امن کے لیے, پاکستان کے امن کے لیے ان لیاری کے گینگ وارز کے کرمنلز کی سرپرستی کو ختم کرتے ہوئے ذوالفقار مرزا صاحب آپ کیا کہیں گے اس پر؟ کرنا پڑے گا. حیدر عباس رضوی صاحب ذوالفقار مرزا صاحب سے پوچھتے ہیں, آپ کے پاس کیا تجاویز ہیں؟ دیکھیں, ٹارگیٹ کلنگ جو ہے وہ صرف لیاری میں نہیں ہوئی, ٹارگیٹ کلنگ لانڈی میں بھی ہو رہی ہے, ٹارگیٹ کلنگ اور ایریاز میں بھی ہو رہی ہے. ہم صرف لیاری کو فوکس کیوں کر رہے ہیں؟ اگر اتنے ہم سنسیئر ہیں کراچی سے, کراچی والوں سے اور پاکستان اور اپنی قوم سے, تو لیٹ سٹ ٹوگیدر, چاپ اپ دا پلان, پوری کراچی میں ایکشن کریں. جتنے بھی کرمنل ہیں لیٹس ٹریٹ اے کرمنل کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, کوئی اس کے باؤنڈریز نہیں ہوتی, کوئی اس کا رنگ نہیں ہوتا. کرمنل از اے کرمنل. جو بھی کرمنل ہے اس کے اگینسٹ ایکشن لیں. جو کرمنل ہماری صفوں میں بیٹھے ہیں آپ نشاندہی کریں, ہم ان کو باہر نکال کے پکڑ کے جیل میں اندر کرنے کے لیے تیار ہیں. جو آپ لوگوں میں بیٹھے ہیں ان کی نشاندہی ہم کرتے ہیں, آپ خدارا ان کو حوالے کریں ہمارے. حیدر عباس رضوی صاحب, ذوالفقار مرزا صاحب کا یہ کہنا ہے کہ پوری کراچی میں بیک وقت بلا امتیاز کارروائی کی جائے اور دہشت گردوں کا قلع قمع کیا جائے. آپ کیا کہیں گے اس پر؟ بالکل اسی طرح ہونا چاہیے کہ لیاری سمیت پوری کراچی میں, جس کا ابھی خود ذوالفقار مرزا صاحب نے فرمایا کہ امن کمیٹی سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. جہاں جہاں پر بھی امن کمیٹی کے نام پر دہشت گرد یا پھر وہ تمام لوگ جو کرمنل مافیا کے لوگ ہیں, یا شیرپاؤ کالونی لانڈی میں جیسے وہاں پر مرسنریز ایم کیو ایم کے کارکنان کو ہٹ اینڈ رن کر کے وہاں پر ایم کیو ایم کے کارکنان کا قتال کر رہے ہیں. ایم کیو ایم از اے لیجیٹمیٹ پیس لونگ ڈیموکریٹک پولیٹیکل پارٹی جو ان کی حلیف اور اتحادی بھی ہے. لہذا ان تمام باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے کراچی سے کرمنلز کو ختم کریں. اچھا, حیدر عباس رضوی صاحب, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم آپ کی صفوں میں موجود عناصر کی بھی نشاندہی کریں گے. کیا آپ دونوں سے میرا یہ سوال ہے, کیا ایک دوسرے کی صفوں میں موجود عناصر کی آپ دونوں نشاندہی کرنے پر تیار ہیں؟ حیدر عباس رضوی صاحب, ہم کو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. اللہ کا شکر ہے کہ ایم کیو ایم کے پاس پورا ایک نظام موجود ہے جس میں وہ تمام ایم کیو ایم کے کارکنان جو کہ ایم کیو ایم کے نظم و ضبط کی خلاف ورزی کرتے ہیں, جو کسی ایسی ایکٹیویٹی میں انوالو ہوتے ہیں جو ناپسندیدہ ہیں, ہم اخباروں میں دے دے کر ہزاروں کی تعداد میں ان کو ایم کیو ایم سے معطل اور خارج کرتے رہتے ہیں. اس طرح کا سسٹم کہیں پر نہیں ہے. اور ان کے حوالے سے میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو لوگ ان کی طرف سے انوالوڈ ہیں, ہم نے 8 مہینے پہلے ان کو لسٹ فراہم کر چکے ہیں اس بات کی. جی ذوالفقار مرزا صاحب, دیکھیں, ہم ہمیشہ, میں ایز ہوم منسٹر یہ چیز کہتا رہا ہوں کہ ہم کرمنلز کو کرمنل کی طرح ٹریٹ کرنا چاہتے ہیں. اگر یہ سیریس ہے ہم اس پہ ایک میٹنگ کر لیتے ہیں. ہم بتاتے ہیں کہ
कौन कर्नल